बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं उनसा क्यानी और मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और ख़ास तौर पे सुप्रीम कोर्ट जो है उसको देखते रहे काफ़ी मेरे साथ मौजूद हैं अख्तर सिद्दीकी। बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। अख्तर सिद्दीकी साहब, सबसे पहले मैं आपसे पूछना चाहूँगी, आज क्योंकि बेनज़ीर भुट्टो की 12वीं बरसी भी है और 12 साल हो गए इस इंसिडेंट को गुजरे हुए, लेकिन अब तक जो कातिल हैं उनका सुराग नहीं मिल सका। किस किस्म की तहकीकात हो रही हैं कि कुछ सामने ही नहीं आ रहा, इस पर क्या कहेंगे आप? बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो आपने अपने प्रोग्राम में शिरकत की दावत दी है और मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ। और ये बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का जो केस है, हम इस पे तहकीकात क्या हुई क्या नहीं, उस पे जाने से पहले मैं थोड़ा लियाकत जो बाग है वो है क्या, उसकी क्या अहमियत है, आखिर वहाँ क्यों जलसे, वहाँ पे रहनुमाओं का आना, वहाँ पे जलसे करना। और आपको भी बखूबी मालूम है कि जब बेनज़ीर भुट्टो साहिबा वहाँ जलसा करना चाह रही थी तो उस वक्त उनको भी रोका गया था, मगर उन्होंने लियाकत बाग की अहमियत के पेश नज़र वहाँ रुकने की बजाय वहाँ जलसा करना मुनासिब समझा। लियाकत बाग दरअसल ये ईस्ट इंडिया कंपनी ने कंपनी बाग के नाम से बनाया था और ये बड़ा अरसा अंग्रेज़ों के लिए इस्तेमाल होता रहा, उनके बच्चे यहाँ खेलते थे। और फिर ये चूँकि जब इस्लामाबाद कैपिटल बना तो उस वक्त फिर ये रावलपिंडी की अहमियत बढ़ गई, मगर लियाकत बाग की अहमियत इसलिए ज़्यादा है कि यहाँ पे फ़ौजी हेडक्वार्टर बिल्कुल करीब है। और ज़ाहिर बात है, जब आप लियाकत बाग जैसे हसास इलाके में कोई काम करते हैं तो उसके असरात सिर्फ एक जगह नहीं महदूद रहते, पूरे पाकिस्तान, पूरी दुनिया तक वो फैलते हैं। और चूँकि ये एक हसास इलाका है और इसलिए भी जो है इसका चुनाव हमेशा किया जाता रहा है। लियाकत अली ख़ान जो पहले वज़ीर आज़म थे, उनके साथ भी जो कुछ हुआ वो भी लियाकत बाग में हुआ और फिर इसी वजह से उनका नाम लियाकत बाग के तौर पे मशहूर हुआ। और इस बाग की वजह से बड़ी दुनिया के साथ राबते, और ये एक तिजारती जगह थी, यहाँ से लोगों को सामान जाते थे और यहीं से गुज़र औकात लोगों की होती थी। और जब लियाकत अली ख़ान को गोली लगी तो ये भी बड़े अहम तरीन लम्हात थे, ना उनका फ़ैसला आज तक आ सका कि ना तहकीकात मुकम्मल हुई कि वो कैसे वहाँ पे जो है ना कातिल पहुँचा और कैसे उसने फ़ायर किया, 2 फायर किए। और फिर बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का जो मामला जहाँ तक आता है, तो इनको जब रोका गया तो इन्होंने भी जलसा वहाँ किया, जलसा खैर आफियत से गुजर गया, मगर जैसे वो बाहर आई तो वहाँ पे उन पे हमला हुआ और उन्हें जब गाड़ी से सर निकाला और फिर सर नीचे करने लगी तो वहाँ पे उन पे हमला हुआ। असल में बात यहाँ पे बड़ी अहम है, जो स्कॉटलैंड यार्ड वालों ने जो तहकीकात की थी, उन्होंने एक चीज़ वाज़े की थी कि ये इसमें एक 15 साल बच्चा जो है वो मुलव्वस है, वो असल में मुलजिम था। उसने ना सिर्फ फायर किया बल्कि बाद में अपने आप को खुदकश धमाके से उड़ा भी दिया। बेनज़ीर साहिबा ना तो उसकी गोली का शिकार हुई और ना ही खुदकश धमाके से हलाक हुई, बल्कि उनकी शहादत की जो वजह बनी, वो जब धमाका हुआ तो वो फौरी तौर पे जब सर नीचे कर रही थी तो वहाँ स्क्रैप जो उसका स्टाइल लगा वो उनके सर से गुजर के आगे चला गया, तो उसकी वजह से उनकी डेथ हुई। और इस हवाले से तहकीकात होती रही। फिर आपको पता है कि जरदारी साहब ने जो है वो परवेज़ मुशर्रफ पे इल्ज़ाम आयद किए, कुछ पुलिस अफसरान पे भी बात आई कि उन्होंने जी जगह धो दी थी और सारे मामलात ख़राब कर दिए थे। और उनका केस भी चलता रहा, वो चलते चलते सुप्रीम कोर्ट भी पहुँचा। हाई कोर्ट ने उनको चूँकि ज़मानतें दे दी थी, सुप्रीम कोर्ट ने भी दे दी। उसके बाद उनका मामला अभी ये चल ही रहा था, वहाँ कंप्लीट हुआ मामला। इधर से फिर परवेज़ मुशर्रफ ने एक नया इंटरव्यू देते हुए तहलका मचाया कि इस कत्ल के पीछे जरदारी साहब का हाथ है। अब हम तो बराह रास्त ये बात नहीं कर सकते, मगर हमें ये देखना ज़रूर है कि इस कत्ल के बाद, इस शहादत के बाद इसका फ़ायदा किसको पहुँचा, आखिर इसका बेनिफिशरी कौन है। तो बेसिकली बात सीधी सी यही आ सकती है कि जरदारी साहब इसके बेनिफिशरी हैं, उनकी औलाद भी है। उसके बाद आपको पता है कि पूरी पार्टी उनके ज़ेर असर है, मगर हम बराह रास्त उनको कातिल डिक्लेयर नहीं कर दे सकते क्योंकि अदालतों में मामला चल रहे हैं, अब अदालतों ने इसका फ़ैसला करना है। अच्छा, अभी गुज़श्ता दिनों परवेज़ मुशर्रफ केस का फ़ैसला सुनाया गया, जिस पे हर तरफ बहुत ही ज़्यादा शोर शराबा हुआ, आम आवाम ने भी इस पर बहुत ज़्यादा बात की, अपोजिशन लीडरान ने बहुत ज़्यादा इस पर बातें की, ट्वीट्स की गई। अब ये बताइएगा कि जो परवेज़ मुशर्रफ का केस है वो आगे कहाँ तक पहुँचा है, आगे कोई दोबारा उस पर हम अमल दरामद की बात, या कोई भी आगे उसमें क्या हुआ और आगे क्या होगा इस केस में? असल में परवेज़ मुशर्रफ के जहाँ तक फ़ैसले की बात है,
خصوصی عدالت نے فیصلہ کرنا تھا اور فوج سمیت ہر کسی کو اس کا انتظار بھی تھا، اور وہ فیصلے سے ان کو کسی کو کوئی سروکار نہیں تھا کہ عدالت اس کا فیصلہ کیا کرنے جا رہی ہے، مگر اس فیصلے میں جو لینگویج استعمال ہوئی ہے نا، اس لینگویج کی وجہ سے جو ہے نا اس بات پہ سارا مسئلہ اور سارا جو ہے نا تنقید کا نشانہ اس کو بنایا جا رہا ہے۔ ادروائز فیصلہ تو سب نے قبول کرنا تھا، اور اگر قبول نہ کرنا ہوتا تو شاید یہ عدالت ہی نہ بن پاتی۔ فوج خود احتساب پہ چل رہی ہے، اس نے خود بہت سارے جو ہے نا ملزمان کو سزائیں بھی دی ہیں، اپنے لوگوں کو بھی سزا دی ہے، اور آگے بھی وہ یہ چاہتی ہے کہ ہر کسی کا احتساب ہو، کیونکہ اس ملک کو اب کرپشن سے پاک کرنا ہے، تو سب مل کے ایک ہی اس بارے میں وہ ایک ہی پیج پہ ہیں۔ اب جہاں تک اس کے آگے پیش رفت کی بات ہے تو اظہر صدیق ایڈوکیٹ نے جو ہے وہ پرویز مشرف اس کیس کے جو خصوصی عدالت نے فیصلہ دیا تھا اس کو ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا ہے، اور اس میں انہوں نے یہ جو لینگویج استعمال ہوئی ہے خصوصی عدالت کی جانب سے، نہ صرف اس کو جو ہے وہ تنقید کا نشانہ بنایا ہے، بلکہ اس میں آئینی اور قانونی کافی نکات اٹھائے ہیں، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ اس طرح کی کوئی گنجائش نہیں ہے آئین اور قانون میں کہ کسی کو براہ راست اس انداز سے اور غیر انسانی الفاظوں کے ساتھ اور غیر انسانی سلوک کے ساتاتھ ایک لاش کے ساتھ ہم کیسے کر سکتے ہیں، اگر کوئی مر جاتا ہے اس کو کیسے ہم 3 دن لٹکائے رکھیں اور پھر اس کے جو ہے ہم ایک لحاظ سے انسلٹ کریں۔ تو اس حوالے سے انہوں نے درخواست تو دائر کر دی ہے، اور اس پہ اسپیشل جو ہے نا بینچ بھی بن چکا ہے، غالباً وہ جنوری کے پہلے ہفتے یا دوسرے ہفتے میں اس کی سماعت بھی ہونے جا رہی ہے۔ اس پہ ظاہری بات ہے وہ کافی ساری چیزیں سامنے آئیں گی کہ اس فیصلے کو آخر خصوصی عدالت کو کہاں تک اختیار تھا، آیا انہوں نے جو فیصلہ دیا وہ آئین قانون کے مطابق تھا یا نہیں، کیا واقعی پرویز مشرف اکیلے ہی مجرم ہیں، یا اس وقت جتنے لوگ ان کے ساتھ شامل تھے، وزیر اعظم تھے، وزرائے اعلیٰ تھے، گورنرز تھے، کور کمانڈرز تھے، باقی لوگوں جنہوں نے دستخط کیے وہ کہاں جائیں گے؟ ان کو بھی سزا دینا پڑے گی۔ ظاہری سی بات ہے اگر سزا دینا ہی مقصود ہے اور معاشرے کو بہتر کرنا مقصود ہے تو پھر تو سب کو سزا دینی ہوگی، کیونکہ آئین شکنی صرف ایک نے پھر نہیں کی، پھر اس میں تو سارے لوگ شامل ہیں۔ اس لیے یہ معاملہ ابھی عدالت میں ہے، اب دیکھیں ہائی کورٹ اس کا کیا فیصلہ کرتی ہے۔ اچھا، اب اگر نواز شریف کے حوالے سے بات کی جائے، کورٹ نے ان کو جو ٹائم دیا تھا وہ تو ٹائم اب ختم ہو چکا ہے، لیکن اب ان کی صحت کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو یہی جو سامنے باتیں آ رہی کہ ان کی صحت ٹھیک نہیں ہے، علاج کے لیے انہیں رکنا پڑ رہا ہے، تو اس کا پھر ہم کیا مطلب لیں؟ جب تک وہ بالکل مکمل طور پہ صحت یاب نہیں ہوں گے تو واپس نہیں آئیں گے، تو مطلب یہ کم سے کم نہ کرتے بھی 6 ماہ 1 سال کا پروسیس ہے۔ اصل میں نواز شریف کا معاملہ یہ نہیں کہ ان کی طبیعت خراب ہے، اصل مسئلہ یہ ہے کہ چونکہ اس ایج میں بندے کو ویسے بھی 100 طرح کی بیماریاں لگی جاتی ہیں، اور جس طرح کی عیش پرستی اور جس انداز سے یہ خاندان گزارا کر رہا تھا اور ایک دم جیلوں میں جانا پڑا، تو یہ سارے مسائل ان کے لیے اس لیے پیدا ہوئے۔ اصل میں اب وہ ایک خاص وقت کا انتظار کر رہے ہیں کہ شاید کوئی ایسا بندہ سامنے آ جائے جو ان کی حمایت کر سکے اور ان کی واپسی کے لیے اور مثبت معاملات میں پیش رفت ان کے لیے کرا سکے۔ ماضی میں ابھی کچھ عرصے پہلے بھی یہ ڈیلوں کی باتیں چلتی رہیں، بھی ڈیل ہو گئی، نواز شریف کو ڈیل کے تحت بھیجا گیا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ڈیل نہیں تھی، بلکہ شاید عمران خان صاحب نے بڑی ہی فیاضی کا ثبوت دیا اور ان کی حکومت نے بھی ایک اچھا گڈ جسٹر دکھایا اور ان کو جانے کی اجازت دی، کیونکہ اگر یہاں انہیں کچھ ہو جاتا تو کل پھر اس گورنمنٹ پہ یہ بات آ جاتی کہ اگر یہ جانے دیتے تو بچ جاتے۔ اب ان کی بیٹی بھی باہر جانے کے لیے پل توڑ رہی ہے اور اس کو بہرحال انہوں نے ابھی تک اجازت نہیں دی ہے، اور دیکھیں اب آگے کیا ہوتا ہے۔ نواز شریف صاحب واپس آئیں گے، مگر ابھی وہ خاص وقت کا، خاص لمحوں کا انتظار کر رہے ہیں کہ جب وہ آئیں تو ان کے لیے ماحول سازگار ہو اور آنے والے انتخابات میں پھر وہ ہیرو کے طور پہ آئیں اور پھر وزیر اعظم بن جائیں۔ اچھا، ایک آخری سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ مریم نواز کا اگر دیکھا جائے، اس تمام پچھلے جب سے وہ جیل سے باہر آئی ہیں تب سے لے کے اب تک جتنے بھی اہم کیسز کے فیصلے سنائے گئے ہیں، جتنے بھی کوئی امپورٹنٹ ایونٹ بھی ہوا ہے، مریم نواز صاحبہ بالکل خاموش ہیں۔ ان کی خاموشی کی کیا وجہ ہے؟ میرے خیال میں انہوں نے حقائق کو سمجھ لیا ہے اور پرکھ لیا ہے۔ انہوں نے جو پہلے بیانات دیے تھے ان کو جو نتائج بھگتنا پڑے وہ بھی اچھی طرح دیکھ چکی ہیں، اور پھر اپنے جو لیڈران ان کے جو بیان دیتے ہیں اس کے بعد پھر ان کے ساتھ ہو رہا ہے، جیسے احسن اقبال صاحب کو نیب نے بلا لیا، اسی طرح پرویز رشید صاحب خاندان سمیت اور بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو بھی بیانات اس طرح کا دیتے ہیں، ان کو پھر نیب یا کسی نہ کسی ادارے سے
جو ہے وہ وضاحت طلب کر لی جاتی ہے اور ان کو بلا لیا جاتا ہے. اب وہ سمجھدار ہو گئی ہیں اور انہیں بھی سمجھ آ گئی ہے کہ اب معاملات کو کیسے ٹیکل کرنا ہے. اس لیے وہ اب اس معاملے کو سیاست زدہ نہیں کر رہی بلکہ بڑی سوچ وچار کے ساتھ اور بڑی سمجھ کے ساتھ اس کو ٹیکل کر رہی ہیں اور آہستہ آہستہ معاملات کو دیکھ کے فیصلہ کر رہی ہیں. اسی وجہ سے اس نے لیڈروں کو بھی کہا ہے کہ ان کے معاملے میں مزید بات نہ کی جائے. جی ناظرین، آپ نے دیکھا اختر صدیقی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بہت شکریہ سر آپ کے ٹائم کا. تھینک یو سو مچ.